الله الحماقي قد أفلح المؤمنون. يقينا هو مؤمن كامياب هو گیا الذين هم في صلاتهم خاشعون, جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں. والذين هم عن اللغو معرضون, اور وہ مومن کامیاب ہو گئے جو لغو باتوں سے دور رہتے ہیں. کامیابی کے لیے لغو باتوں سے دور رہنا, انسان جب فضول چیزوں میں رہتا ہے تو وہ اسی طرح رہتا بھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے انسان, اے ابن آدم, اگر تو اے انسان اگر تو اپنے فارغ وقت کو یا اپنے وقت کو میرے لیے فارغ نہیں کرے گا تو فرغ لعبادتی, یعنی اپنا وقت میری عبادت کے لیے استعمال کر, اگر تو نے ایسا نہیں کیا تو میں تجھے بیکار کاموں میں الجھا دوں گا. آج دیکھیے صورتحال کہ انسان کتنے بیکار کاموں میں الجھا ہوا ہے. عبادت کے لیے فراغت یا وقت کو عبادت میں لگانا یہ ایک بوجھ ہو گیا انسانوں کا, اور اپنے وقت کو ضائع کرنا یہ ایک عام سی چیز ہے. اور کوئی آدمی یہ نہیں کہے گا میرے پاس وقت نہیں, ہر آدمی کہے گا میرے پاس ٹائم نہیں, وقت نہیں ملتا. کیا کرتے ہو تو جب کاموں کا حساب لے تو کوئی کام بھی نہیں, کوئی رزلٹ نہیں, لیکن وقت نہیں ملتا. اس لیے کہ جس کو اللہ کی عبادت کے لیے وقت نہیں ملے گا, اللہ بطور عذاب اس کو فضول اور بیکار کاموں میں الجھا دیتا ہے, پھر وہ کوئی کام با مقصد نہیں کر پاتا. کیونکہ جو اصل مقصد ہے اس کو جب نہیں کیا تو پھر وہ کوئی بھی با مقصد کام نہیں کر پاتا.